बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद काज़िम अली मूसवी आप तमाम मुसलमानों के दरमियान ये बात बतलाना चाहता हूँ और वक्फ बोर्ड के महकमे को ये बात बतलाना चाहता हूँ, खुसूसन वक्फ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में मैं बयान देना चाह रहा हूँ। और खुसूसन मैं ये बात बतलाना चाहता हूँ कि पिछले ज़माने के बेशतर लोग आखिरत का सौदा करते हुए मस्जिदें, वसी आराजी, दरगाहें, क़ब्रिस्तानें, आशूर खाने वक्फ करते थे ताकि अपनी औलाद को भी इन जायदादों से बेदखल करके वक्फ के हवाले जायदाद करते थे। मगर वक्फ बोर्ड मुकम्मल तरीके से मौकूफ़ा जायदाद बचाने के लिए नाकामयाब ज़माने से हो गया है। वक्फ बोर्ड में कभी डॉक्यूमेंट चोरी हो जाते, वक्फ बोर्ड में कभी जो है किसी शख्स कोई दरख्वास्त डालता है तो इतना बदतरीन सलूक किया जाता है। एक ऑफिसर दूसरे का नहीं कहता, दूसरा तीसरे का नहीं कहता, चौथा कहता, बदतरीन सलूक किया जाता है। और दरख्वास्त डालने पर कई दरख्वास्तें जो है किसी सिलसिले में डाला गया जिसका रिकॉर्ड मेरे पास मौजूद है, उन लोगों को जवाब आज तक नहीं दिया। ऐसा भी चलता है। अब मैं कहना ये चाहता हूँ कि जो आशूर खानों के तहत बात करता हूँ, जो मौकूफ़ा वक्फ जायदादें हैं जिसके तहत करोड़ों रुपए गिरांड मंजूर हुआ है, जिसमें से कोई तामीर तरबियन चुमटी बराबर किसी जगह हुई, किसी जगह नहीं हुई, आज तक नहीं हुई। बिगलाए में 19 लाख रुपए बिगलाए को मंजूर हुए, जिसमें से एक पैखाने का लोटा, बाथरूम का लोटा भी वक्फ की जायदाद से पैसे से नहीं आया बिगलाए के लिए। नाले मुबारक को भी पैसे मंजूर हुए और बीबी के चश्मे को भी मंजूर हुए, अजा खाने जहरा को भी मंजूर हुए और मेरे आशूर खाने को भी 10 लाख रुपए जो है जनाब आली जनाब BMP साहब असदुद्दीन अवैसी के रिकमेंडेशन से मंजूर हुए, जिसमें साबिका MLC साहब जो थे बहुत उन्हें अच्छी तरीके से जानते और रियाजुद्दीन अफंदी गोल्डी जो अब MLC बने हुए, उन्होंने 8-10 आदमी के साथ मेरे साथ आशूर खाने पे आके दौरा करे थे। करने के बाद कुछ तामीर हुई, फिर जैसी की वैसी रुकी हुई है। मैं चाहता हूँ MLC साहब गोल्डी MLC से रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं उनको बोरिंग के लिए भी बोला था और जो है दीगर काम रुका हुआ है आशूर खाने का, उस सिलसिले में तवज्जो फरमा के अगर बना दिए तो बहुत मेहरबानी है। 5 लाख 10 लाख में से 5 लाख की तामीर हुई, 5 लाख वक्फ बोर्ड खा लेके बैठी हुई है। कोई जवाब नहीं देती, दरख्वास्त डाले तो पैसे नहीं है, बजट नहीं है बोल के इस तरीके से वाहियात बातें होती है। इस सिलसिले में एक अंसारी साहब है, बेहतरीन ऑफिसर है, अच्छा ऑफिसर है, वो जो कुछ भी है मेरी कानूनन मदद करने का वायदा किया है मुहर्रम के बजट में बनाने का, ये तो मैं आपको बता दिया। अब मैं एक बात बतलाना चाहता हूँ, ये शौकत जंग की ड्योढ़ी जो है 32 एकड़ के ऊपर है, गजीट में मौजूद है, तमाम लम्बरात मौजूद है और वक्फ बोर्ड की जानिब से रजिस्ट्रिया नहीं होना बोल के सब रजिस्ट्रियार को भी एक लेटर गया है। ये बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है। ये प्रॉपर्टी में वक्फ बोर्ड इतना सोई हुई है, इतना सोई हुई है कि नीम का इंजेक्शन भी लिए तो सोते नहीं लोग और बेहोश कर देते, देखो दवा डाल के वैसा है। और इस तरीके से जो है वक्फ बोर्ड शौकत जंग की ड्योढ़ी की जायदाद के लिए बहुत लापरवाही इस्तेमाल करी, जबकि गजीट में रिकॉर्ड है, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट में रिकॉर्ड है। 120 साल पहले जो है शौकत जंग उस्सामउद्दौला वक्फ करे थे जायदाद को आशूर खाने हुसैनी के तहत। ये जायदाद मजबूत वक्फ प्रॉपर्टी है जिसका रिकॉर्ड मेरे पास थैलियों से भरा हुआ है, कई फाइल है मेरे पास, कई रिकॉर्ड है। क्योंकि ये बतलाना इसलिए चाहता हूँ कि मैं वक्फ बोर्ड मेरे को एक दावा बना के दी थी, 3 रजिस्ट्रियां इलीगल मैं वक्फ टर्मिनल से कैंसल कराया, मेरे पैसे से खर्चा करके कराया कैंसल। वक्फ बोर्ड को तलब करा मैं पैसा, तो बोले नहीं हम मुतवली आपको पैसे नहीं देते, वैसा ऐसा बोल के जवाब दे दिए। फिर उसके बाद मैं हाई कोर्ट तक लड़ा, मगर वक्फ बोर्ड हाई कोर्ट में अपना वकील रखी थी, मेरे को वहां भी कामयाबी मिली। हाई कोर्ट से भी मैं मुतवली हूँ, वक्फ टर्मिनल से भी हूँ, वक्फ बोर्ड भी मेरे को दावा बनाई थी उसमें मुतवली हूँ। मेरे आशूर खाने का मैं मुतवली हूँ, आशूर खाने सैयद आई कौनैन का मैं मुतवली हूँ। आप लोगों के दरमियान ये बात बतलाना चाहता हूँ कि जो शौकत जंग की ड्योढ़ी जो है मजबूत वक्फ प्रॉपर्टी है, जो शौकत जंग वक्फ करे उसका वक्फनामा मेरे पास है, गजीट मौजूद है, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, कई इतने जायदाद के वो पूरे लिंक डॉक्यूमेंट्स मेरे पास है, जो मैं वक्फ बोर्ड से भी वो डॉक्यूमेंट्स निकाला था। बहुत बड़ा नक्शा निकाला जिसमें पूरा नक्शे में घर, प्रॉपर्टी, सब तमाम चीजें हैं। और मैं जो है प्रॉपर्टी शौकत जंग की ड्योढ़ी मजबूत है, वक्फ बोर्ड में इसका फाइल रिकॉर्ड सब कुछ मौजूद है। अब मैं बात बतलाना चाहता हूँ कि जो मुतवलियां वक्फ बोर्ड नाकामयाब हो गई जायदाद बचाने के लिए तो एक तरफा हो गई, जो मुतवलियां जो है
اپنی جائیداد کو بیچ دیے یا دوسرے کو دے دیے، تباہ لوگ ہیں۔ وقف بورڈ ایسے متولیوں کو تلاش کرنا چاہیے، تلاش کر کے ان کے تحت جو ہے قانوناً کارروائی کرنا چاہیے، جو جائز متولی ہے اس کو متولی شیٹ دینا چاہیے۔ اب میں خصوصاً یہ بات بتلانا چاہتا ہوں شوکت جنگ کی دیوڑی کی حد تک کہ شوکت جنگ کی دیوڑی میں ایک ذکی نواب ہے۔ ذکی نواب جو ہے انہوں شبیر حسین خان کے بیٹے ہیں۔ شبیر حسین خان متولی تھے، کاظم جنگ متولی تھے، شوکت جنگ وقف کرے تھے۔ یہ اب آ کے جو ہے ذکی نواب کے اوپر یہ دیوڑی ٹکی ہوئی ہے، شوکت جنگ کی دیوڑی۔ ذکی نواب جو ہے جس وقت جو حالت میں دیوڑی لی ہے، میں وقفیت رکھتا ہوں ذکی نواب سے اچھی طریقے سے۔ آپ کو میں فوٹوان دکھایا تو بہت بڑھ جاتا۔ ذکی نواب سے میں اچھی میں اپنا شخصیت رکھتا ہوں، معلوماتی شخصیت رکھتا ہوں، خلوصی رکھتا ہوں، اخلاقی رکھتا ہوں، جیسن نظر نیاز وغیرہ میں سب ان کا ہمارا جانا آنا ہے۔ مختصر میں یہ بات بتلانا چاہتا ہوں کہ ذکی نواب جو ہے شوکت جنگ جو وقف کرے جائیداد کو، ان کے پردادا وہ جائیداد کو ذکی نواب بچایا۔ شبیر حسین کاظم جنگ جو جائیداد کو تباہ و برباد کرے تھے، وہ جائیداد کو ان کا پوترا بچایا، شبیر حسین خان کا پوترا بچایا۔ اور جو جائیداد کاظم جنگ میں جو جائیداد تباہ کرے، شبیر حسین خان جو جائیداد تباہ کرے، وہ تمام جائیداد کو ذکی نواب جتنی بھی بچی ہوئی تھی وہ جائیداد کو سیف کرا۔ اب سیف کرنے کے معنی ہے جو میں دیکھا ہوں، میں جو میری حد تک جو معلوم ہے ذکی نواب کے بارے میں، کہ شبیر حسین خان جو ہے وہ جائیداد کو عاشور خانہ جہاں بیٹھتا تھا، ساگر بلڈنگ بول کے تھا، اس کو دے دیے تھے اور انگن کے حال میں عاشور خانہ بیٹھنے لگا۔ ذکی نواب اپنی کوشش اور جستجو سے وہ عاشور خانہ حاصل کرا اور عاشور خانے کی دیکھ بھال ملی اسمار کا جشن بخوبی نبھا رہا ذکی نواب۔ اس کے بعد وہ شبیر حسین خان ان کے والد جو ہے ایک کسی ماسٹر کو دے دیے تھے، وہ جائیداد کا کچھ حصہ وہ بھی خالی کرایا اور دیگر جائیداد کا کچھ حصہ جو ہے ساڑیاں والے کو دے دیے تھے، کارخانہ لگا کے روئی والے کو دے دیے تھے۔ شبیر حسین خان کی زندگی میں مکمل شوکت جنگ کی دیوڑی تباہ ہو گئی۔ ذکی نواب ایک کاری شوکت جنگ کی دیوڑی کی اگر ایک گز جگہ اگر ذکی نواب بیچا بول کے کوئی رشتہ دار کوئی بھی آدمی اگر ثابت کر دیا تو میں اس کو 10 لاکھ روپے کا نقد انعام دوں گا۔ ذکی نواب شوکت جنگ کی دیوڑی کی جائیداد اگر خود بھی بیچا تو ذکی نواب نمبر 1 جو باپ ان کے تباہ کرے تھے وہ جائیداد کو لے کے جو ہے عاشور خانہ زبردست طریقے سے بٹھایا جا رہا ہے اور اس کو جو ہے دیکھ بھال ملی اسمار کا کرا ذکی نواب۔ اور ان کے والد جو ہے جو بھی غلطیاں کرے تھے تمام غلطیوں کو دور کر کے 1250 گز جگہ ذکی نواب کے اس قبضے میں ہے۔ 32 ایکڑ میں اب اندازہ لگائیے کہ صرف 1250 گز جگہ ہے۔ ذکی نواب چھوٹی سی مسجد تھی اور اذان ہوتی تھی، وہاں بڑی مسجد کرا، آپ نے جو بھی جس طریقے سے کرا بڑی مسجد کرا جس میں نماز ہو رہی اور جو ہے تمام لوگ اس میں رمضان کے 30 دن کھانا کھلایا جا رہا۔ ذکی نواب بہترین ہے اور دیگر آپس میں کوئی اگر ان سے مقدمے بازی کر رہا ہے یا وہ کر رہا ہے تو ان لوگوں کے ذاتی معاملہ ہے، میرے کو نہیں ہے۔ مگر ذکی نواب جو ہے شوکت جنگ کی دیوڑی کی جو حصہ تھا وہ بچانے کے لیے مکمل کوشش کیا تھا۔ اور میرے پاس جو ہے ان ڈاکومنٹس میں ایک ایسا ڈاکومنٹس ملا جو شرف الدین کو ٹیکر بنائے تھے، ایک شرف الدین بول کے، ان کے ذریعے بہت ساری چیزیں جو ہے شوکت جنگ کی دیوڑی کے الٹ یہ ہوئے، ان کا ٹیکر کا بھی میرے پاس ریکارڈ ہے۔ اور ایک ایسا کارنامہ ہے، آپ لوگوں کو اگر پرانے لوگوں کو اگر میں کچھ بولوں گا تو میرے کو بھی شرمندگی ہوں گی، مرحوما مر گئے مگر تباہ کرنے میں بہت بڑا تھا۔ آخری جملہ بول رہا ہوں میں، ذکی نواب بہترین ہے، وائٹ ہے، اچھا ہے، اس کو جو بھی قانوناً مدد کرنا چاہیے اور وہ حق جانب جو ہے میرا جہاں تک تجربہ ہے کہ جو میں وقف نامہ دیکھا تھا کاظم جنگ کا، تو کاظم جنگ کے وقف نامے میں لکھا ہوا تھا کہ جو حسب نسب کا بیٹا ہے، جو نکے کا حسب نگت کا اچھے کردار کا بیٹا ہے انہیں وارث ہوں گا جائیداد کا۔ جہاں تک میں جانتا ہوں کہ میرے تجربے کے حساب سے ذکی نواب جو ہے شبیر حسین خان کا بڑا بیٹا ہے، حسب نسب کا بیٹا ہے، اس میں ایسا لکھا ہوا ہے بول کے ذکر کر رہا ہوں۔ دیگر اگر 1000 بیٹے ہیں تو 100 بیٹے جس طریقے سے ویل بنی ہوئی ہے اس میں ایک ذکر ہے، اس طریقے سے آپ کو یہ بات بتا۔ اور ایک بات بتلانا چاہتا ہوں
کہ شوکت جنگ کی دیوڑی میں ایسا تبرکات تھا جو علی اصغر علیہ السلام کے گلے کو جو رومال بنا گیا اسی کا ایک حصہ پور کے گلے کو بھی بنا گیا تھا، جو چند لمحوں میں ایمان لا کے کربلا میں امام حسین کے ہاتھ پہ اپنا جو ہے وڈرا ہو گئے، ہتھیار ڈال دیے، امام حسین کے حق میں جو ہے پلٹ کے ان لوگوں سے جہاد کرے، ان لوگوں سے لڑائی کرے، حق کی راہ میں شہید ہوئے۔ تو امام حسین جو علی علیہ السلام کو جو رومال کا جو ٹکڑا اسی کو حضرت حور کے گلے کو بھی بنا گیا تھا، وہاں سے کچھ تفصیلات ہے بہت سارے، مگر جس وقت نظام کو یہ بات معلوم ہوئی شوکت جنگ کی دیوڑی میں تبرکات ہے بولے تو ایک خلبت میں منگا کے محفوظ کرے۔ باخوبی میں شوکت جنگ کی دیوڑی سے وقفیت رکھتا ہوں، جانتا ہوں میرے باپ دادا بھی وقفیت رکھتے ہیں، اور میں ایک جملہ آخری بولنا چاہ رہا ہوں کہ ذکی نواب کو پھر ایک بار چیلنج کر رہا ہوں، میں اس کو بولتے چیلنج بولتے جو میں بتا رہا ہوں، ذکی نواب شوکت جنگ کی دیوڑی کی ایک جگہ بھی بیچا بول کے کوئی اگر ثابت کر دیا، کوئی بھی ناجائز ذکی نواب کے اوپر اگر کچھ بھی بتا دیا، علما نہیں بٹھا رہے، عاشقانہ نہیں بٹھا رہے، مجلس نہیں کر رہے، مارکا نہیں کر رہے، اچھے کارنامے کیا ہے ذکی نواب، جس میں میں جو ہے ان کی ستائش کرتا ہوں، اور ڈنکے کی چوٹ پہ بول رہا ہوں میں جو ہے 10 لاکھ کا انعام نقد دوں گا، چاہے ان کے ورثاؤں میں سے ہو، کوئی اور ہو، کوئی بھی ہو، میرے پاس ایک جگہ ذکی نواب بیچا بول کے ثابت کر کے پیپر دکھانا۔